मेरे मालिक व मौला, ए पाक परवरदिगार, ये जितने भी लाइव हाजरीन जहाँ जहाँ से शामिल हैं, या मेरे मालिक व मौला, आज तेरी बारगाह इक़दस में बैठकर इन सब के लिए दुआ गो हूँ, हाथ उठाए हुए हैं। या मेरे मालिक व मौला, इन सब को मकीन मदीना बना दे, मकीन मक्का बना दे। ए मेरे मालिक व मौला, इन सब के नसीब में बाअदब हाज़िरी लिख दे। या मेरे मालिक व मौला, तेरी पाक बारगाह में हाथ उठाए हुए तेरे दर से हाजिर हैं। या मेरे मालिक व मौला, हम सब के सगीरा व कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमा दे। या अल्लाह, हमारे सारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। या मेरे मालिक व मौला, हमारी सारी गलतियों को माफ़ फरमा दे। या अल्लाह, हमारी सारी कोताहियों को माफ़ फरमा दे। या अल्लाह, हमसे जो भी गुनाह हुए हैं, या मेरे जो छुप के हुए हैं, या मेरे मालिक व मौला, सब गुनाहों को माफ़ फरमा दे। ए अल्लाह, ए पाक परवरदिगार, हमारे तमाम सवायर और कबायर को माफ़ कर दे। ए मेरे मालिक व मौला, हमारी गलतियों कोताहियों को माफ़ कर दे। या अल्लाह, जो इबादत के मामले में कोताहियाँ करते हैं, या मेरे मालिक व मौला, वो माफ़ फरमा दे। ए मेरे मालिक व मौला, तू हमसे राज़ी हो जा। ए मेरे मालिक व मौला, तू हमसे राज़ी हो जा। ए मालिक व मौला, तू हमसे राज़ी हो जा। ए पाक परवरदिगार, तू हमसे राज़ी हो जा। या अल्लाह, तू हमारे गुनाह माफ़ करके हमसे राज़ी हो जा। ए मालिक व मौला, तू उम्मत मुस्लिमा से राज़ी हो जा। ए मालिक व मौला, करम फरमा दे, करम फरमा दे, करम फरमा दे। ए मेरे मालिक व मौला, हम गुनाहगार सियाकार तेरे रहमत के मुल्तजी हैं। हम सब तेरी रहमत के तलबगार हैं, सब तेरी रहमत की तरफ देखते हैं। या मेरे मालिक व मौला, खास करम खास फजल फरमा दे। ए मेरे मालिक व मौला, तू हमें माफ़ फरमा दे, दरगुजर वाला मामला फरमा। ए मेरे मालिक व मौला, जितने भी हाजिरीन हाजिर हैं, हाथ उठाए हुए हैं, या मेरे मालिक व मौला, तेरी पाक बारगाह में हाथ उठाए हुए हैं। या मेरे मालिक व मौला, तू हमसे राज़ी हो जा। या मेरे मालिक व मौला, तू हमसे राज़ी हो जा। या मेरे मालिक व मौला, तू हमें माफ़ कर दे, हमसे राज़ी हो जा। ए मेरे मालिक व मौला, उम्मत मुस्लिमा से राज़ी हो जा। ए मेरे मालिक व मौला, तेरे प्यारे हबीब की उम्मत परेशानियों में मुब्तला है, जुल्म जबर में मुब्तला है, वबाओं में मुब्तला है, असीब में मुब्तला है। या मेरे मालिक व मौला, ज़ख्मों से चूर चूर है। या मेरे मालिक व मौला, इस उम्मत पर अपना ख़ास करम ख़ास फजल फरमा दे। ए मेरे मालिक व मौला, पाक परवरदिगार, अपना ख़ास करम ख़ास फजल पूरी उम्मत मुस्लिमा के शामिल हाल फरमा दे। ए मेरे मालिक व मौला, अपने पाकीज़ा घरों की रौनक बहाल फरमा दे। ए मेरे मालिक व मौला, ये जो वबाएँ हैं, इनसे निजात अता फरमा दे। या मेरे मालिक व मौला, कोरोना वबा, बाद में उसकी लहरें, या मेरे मालिक व मौला, उसकी दूसरी तीसरी शक्ल, या मेरे मालिक व मौला, इन वबाओं से महफूज फरमा दे। या मेरे मालिक व मौला, जो इन वबाओं में मुब्तला हैं, या मेरे मालिक व मौला, जो बीमारियों में मुब्तला हैं, या मेरे मालिक व मौला, करम फरमा दे, करम फरमा दे। या अल्लाह, तेरी बारगाह इक़दस में हाजिर हैं। या मेरे मालिक व मौला, झोलियाँ फैलाए हाथ उठाए खड़ा हूँ। या मेरे मालिक व मौला, तू हमारी दुआओं को कबूल कर ले। या अल्लाह, जितने भी बीमार हैं, या मेरे मालिक व मौला, सब बीमारों को हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका, या अल्लाह, तमाम बीमारों को शिफा कुल्ली नसीब फरमा। या अल्लाह, तमाम बीमारों को शिफा कुल्ली नसीब फरमा। या मेरे मालिक व मौला, तमाम बीमारों को सेहत वाली ज़िंदगी अता फरमा। या मेरे मालिक व मौला, इस टाइम लाइव में जितने भी लोग हाजिर हैं, या मेरे मालिक व मौला, इनके अहले खाना में, या इनमें, या इनके अजीज़ व अकरबा में जो कोई भी बीमार है, जिस भी बीमारी में मुब्तला है, या मेरे मालिक व मौला, हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका, या अल्लाह, तमाम बीमारों को शिफा कुल्ली नसीब फरमा दे। या मेरे मालिक व मौला, जो लोग कमेंट्स कर रहे हैं, जिन जिन दुआओं के लिए कह रहे हैं, या मेरे मालिक व मौला, उनकी तमाम दुआओं को शरफ़ कबूलियत बख्श दे। या अल्लाह, हम बहुत गुनाहगार हैं, बहुत सियाकार हैं। या मेरे मालिक व मौला, हम पर करम फरमा दे। या मेरे मालिक व मौला, हमारी दुआओं को कबूल कर ले और तमाम बीमारों को शिफा कुल्ली नसीब फरमा दे। या मेरे मालिक व मौला, जो जिस जिस बीमारी में मुब्तला है, या मेरे मालिक व मौला, उनको शिफा वाली ज़िंदगी दे, सेहत याबी वाली ज़िंदगी दे। जो अरसा दराज से बिस्तर पे पड़े हैं, या मेरे मालिक व मौला, करम फरमा दे, उनके लिए आसानियों वाले मामलात पैदा फरमा दे। या मेरे मालिक व मौला, आसानियों वाले मामलात पैदा फरमा दे। या मेरे मालिक व मौला, आसानियों वाले मामलात पैदा फरमा दे। या अल्लाह, जो कर्जदार हैं, उनको कर्ज से खलासी अता फरमा दे। या मेरे मालिक व मौला, परेशान हालों की परेशानियां दूर फरमा दे। या मेरे मालिक व मौला, तंग दस्तों की तंग दस्तियां दूर फरमा दे। या मेरे मालिक व मौला, ए पाक परवरदिगार, तंग दस्तों की तंग दस्तियां दूर फरमा दे। या मेरे मालिक व मौला, जो वालिदैन परेशान हैं, उन पर अपना खास करम खास फजल फरमा। या मेरे मालिक व मौला, जो वालिदैन बच्चों की वजह से परेशान, उन पर अपना खास करम खास फजल फरमा दे।
یا میرے مالک و مولا جو والدین اپنی بچیوں کے رشتوں کی وجہ سے پریشان، نیک صالح رشتوں کے اسباب پیدا فرما دے۔ یا میرے مالک و مولا جن کو اولادیں دیں ان اولادوں کو اپنے والدین کا فرما بردار بنا دے۔ اے میرے مالک و مولا، اے پاک پروردگار ہم تمام اولادوں کو اپنے والدین کا فرما بردار بنا دے۔ اے میرے مالک و مولا تمام اولادوں کو والدین کا فرما بردار بنا دے۔ بچوں کو ہمت توفیق استقامت دے، رزق حلال کشادہ رزق عطا فرما یا اللہ، کشادہ رزق عطا فرما۔ یا میرے مالک و مولا ہماری آنے والی نسلوں کو رزق حلال نصیب فرما۔ اے میرے مالک و مولا مجھے اچھا روزگار عطا فرما۔ یا میرے مالک و مولا بار بار اپنے اور اپنے حبیب کے در کی حاضری نصیب فرما۔ یا میرے مالک و مولا مکین مدینہ رہنے کے اسباب پیدا فرما دے۔ اے میرے پاک پروردگار جو بھی غلطیاں کوتاہیاں ہوئی ہیں یا میرے مالک و مولا وہ معاف کر کے تو ہم سے راضی ہو جا۔ یا میرے مالک و مولا مجھ سے جتنے بھی حاضرین حاضر ہیں جو بے روزگار ہیں یا میرے مالک و مولا سب کو رزق حلال کشادہ رزق عطا فرما۔ یا اللہ سب کو رزق حلال کشادہ رزق عطا فرما، اچھا روزگار عطا فرما۔ یا اللہ اپنے غیب کے خزانوں سے ہماری جھولیاں مالا مال کر دے۔ یا میرے مالک و مولا ہماری جھولیاں اپنی رحمت سے مالا مال کر دے۔ یا میرے مالک و مولا ہماری جھولیاں اپنی رحمت سے مالا مال کر دے۔ اے پاک پروردگار ہماری جھولیاں بھر دے۔ اے میرے مالک و مولا تو ہم سے راضی ہو جا۔ یا میرے مالک و مولا تو بھی ہم سے راضی ہو جا، تیرا پیارا حبیب بھی ہم سے راضی ہو جائے۔ اے میرے مالک و مولا جن کے اپنے کاروبار ہیں ان کو برکتیں وسعتیں عطا فرما۔ یا میرے مالک و مولا برکتیں عطا فرما۔ یا میرے مالک و مولا جو اپنے گھروں سے دور ہیں، پردیس میں ہیں، اپنے گھروں کی کفالت کے لیے، اپنے گھروں کی ذمہ داریاں نبھانے کے لیے، اپنے والدین کی ذمہ داریاں نبھانے کے لیے، اپنے بہن بھائیوں کی ذمہ داریاں نبھانے کے لیے، یا میرے مالک و مولا جو اپنے گھروں سے دور پردیس میں ہیں، یا میرے مالک و مولا ان پر اپنا خاص کرم خاص فضل فرما۔ یا میرے مالک و مولا رزق حلال کشادہ رزق عطا فرما۔ یا میرے مالک و مولا ان کے روزگار کے اسباب پیدا فرما۔ یا میرے مالک و مولا ان کو ہمت توفیق استقامت دے کہ وہ اپنے گھر والوں کی ذمہ داریوں کو بخوبی نبھا سکیں۔ اے میرے مالک و مولا، اے پاک پروردگار یہ جتنے بھی لائیو حاضرین جہاں جہاں سے شامل ہیں، یا میرے مالک و مولا آج تیری بارگاہ اقدس میں بیٹھ کر ان سب کے لیے دعا گو ہوں، ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں۔ یا میرے مالک و مولا ان سب کو مکین مدینہ بنا دے، مکین مکہ بنا دے۔ اے میرے مالک و مولا ان سب کے نصیب میں باادب حاضری لکھ دے۔ اے میرے مالک و مولا یہ جتنے بھی حاضرین حاضر ہیں یا بعد میں دیکھیں گے، یا میرے مالک و مولا سب کے نصیب میں باادب حاضری لکھ دے۔ یا اللہ ان سب کے لیے اسباب پیدا فرما دے۔ یا اللہ ان سب کے لیے اسباب پیدا فرما دے، باادب حاضری نصیب فرما، جمرے کی سعادت نصیب فرما۔ یا میرے مالک و مولا بچوں کو ہمت توفیق استقامت دے کہ وہ اپنے والدین کو حج اور عمرہ کروا سکیں۔ یا میرے مالک و مولا ان کی روزی میں برکتیں عطا فرما۔ اے میرے پاک پروردگار ہمیں ہمیشہ کے لیے ہمیشہ ہمیشہ اپنی راہوں کا مسافر رکھنا۔ یا میرے مالک و مولا ہمیں اپنے سوا کبھی کسی کا محتاج نہ کرنا، اپنے در کے سوا کبھی کسی کا محتاج نہ کرنا۔ اے میرے مالک و مولا ہمیں کبھی کسی کا محتاج نہ کرنا۔ یا میرے مالک و مولا ہم اپنی زندگی کی آخری نماز بھی اپنے قدموں پہ کھڑے ہو کر ادا کریں۔ اے میرے مالک و مولا ہمیں کبھی کسی کا محتاج نہ کرنا۔ یا میرے مالک و مولا جو ہمارے پیارے جو ہمارے حاضرین حاضرین کے اہل خانہ میں سے، ان کے عزیز و اقربا میں سے رشتہ دار جو بھی کوئی اس جہان فانی سے رخصت ہو چکا ہے، یا میرے مالک و مولا سب کی بے حساب مغفرت فرما دے۔ یا میرے مالک و مولا سب کی بے حساب مغفرت فرما دے۔ یا میرے مالک و مولا سب کی بے حساب مغفرت فرما دے۔ یا اللہ سب کے درجات کو بلند و بالا فرما دے، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ یا میرے مالک و مولا قبر کو نور سے منور کر دے، قبر کو کشادہ کر دے۔ یا میرے مالک و مولا ان کی آگے کی منزلیں آسان کر دے۔ یا اللہ ہمیں بھی قبر کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے پاک پروردگار ہمیں سچ بولنے کی توفیق عطا فرما۔ اے پاک پروردگار ہماری آنکھوں کو عبرت کا نور عطا فرما دے۔ اے میرے پاک پروردگار ہماری تنہائیوں کو پاک کر دے، ہماری سوچوں کو عفت عطا فرما دے۔ اے میرے مالک و مولا ہماری سوچوں کو عفت عطا فرما دے، خیالوں کو پاکیزگی دے دے۔ یا میرے مالک و مولا تنہائیاں پاک کر دے۔ یا میرے مالک و مولا ہمارا ہر اٹھتا ہوا قدم دین اور دنیا کی بھلائیوں کے لیے ہو۔ یا میرے مالک و مولا ہماری ذات سے کبھی کسی کو نقصان نہ پہنچے، کسی کی دل آزاری نہ ہو۔ یا میرے مالک و مولا اگر کسی کی دل آزاری ہوئی بھی ہے تو بھی معاف کر دے، اور اسباب پیدا فرما دے کہ وہ شخص بھی ہمیں معاف کر دے۔ اے میرے مالک و مولا کرم فرما دے، کرم فرما دے، کرم فرما دے۔ یا میرے مالک و مولا حاضرین حاضر ہیں، دلوں میں نہ جانے کیا کیا دعائیں ہیں، کیا کیا التجائیں ہیں، کیا کیا مرادیں ہیں، کیا کیا پریشانیاں لیے۔ یا میرے مالک و مولا ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں۔ یا میرے مالک و مولا تو سب کے نام بھی بہتر جانتا ہے، سب کے کام بھی بہتر جانتا ہے۔ اے پاک پروردگار ان سب کے معاملات میں آسانیاں پیدا فرما دے۔ یا اللہ جن کے والدین بیمار ہیں ان کے والدین کو صحت والی زندگی عطا فرما۔ یا میرے مالک و مولا جن کا بھی بہن بھائی بیمار ہے، جن کی اولاد بیمار ہے، یا میرے مالک و مولا ان کو
صحت والی زندگی عطا فرما۔ اے پاک پروردگار ہمارے ٹوٹے پھوٹے الفاظ کو اپنی بارگاہ اقدس میں قبول و منظور فرما لے۔ یا اللہ میں پاکستان گیا، وہاں جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا، یا میرے مالک و مولا جو روزانہ کی بنیاد پر دعاؤں کے لیے کہتے ہیں، یا میرے مالک و مولا تو سب کے نام بہتر جانتا ہے، یا میرے مالک و مولا ان سب پر اپنا خاص کرم خاص فضل فرما دے۔ اے پاک پروردگار بار بار ہمیں عمرے کی سعادت، حج کی سعادت نصیب فرما۔ یا اللہ سب کو رمضان المبارک میں بعد اب حاضری نصیب فرما۔ یا میرے مالک و مولا حجر اسود کا بوسہ نصیب فرما۔ یا میرے پاک پروردگار تو بھی راضی ہو جا، تیرا پیارا حبیب بھی ہم سے راضی ہو جائے۔ یا میرے مالک و مولا زندگی میں یہ رون کے بار بار دیکھنا نصیب فرما۔ یا اللہ جو ہم مانگ سکے ہیں وہ بھی عطا فرما، جو نہ مانگ سکے وہ بھی عطا فرما۔ بہت گناہ گار ہیں، بہت سیاہ کار ہیں میرے مالک و مولا، تیری رحمت بڑی وسیع ہے، تو ہمیں معاف کر دے۔ یا اللہ ہم اپنے گناہوں سے معافی مانگتے ہیں اور توبہ کرتے ہیں، مجھ سمیت جتنے بھی حاضرین حاضر ہیں یا اللہ سب تیری بارگاہ اقدس سے اپنے گناہوں کی توبہ طلب کرتے ہیں، معافی طلب کرتے ہیں۔ میرے مالک و مولا تو ہمیں معاف کر دے اور ہمیں ہماری توبہ پہ استقامت عطا فرما، تو ہمیں ہماری توبہ پہ ثابت قدمی عطا فرما۔ یا میرے مالک و مولا کرم فرما، کرم فرما، اپنا خاص کرم خاص فضل ہمارے شامل حال فرما دے۔ میرے والدین کو صحت و تندرستی، خیر و عافیت والی زندگی عطا فرما۔ میرے لیے رزق حلال کشادہ رزق کے اسباب پیدا فرما دے۔ اے میرے مالک و مولا کرم فرما دے،